عظمت نبی کی دیکھ کر فرمائے بار قیدہ سبحان اللہ تھوڑی سے حوصلہ افزائی کر دیں عظمت نبی کی دیکھ کر حیران ہو گئے اور بلند آواز سے کہہ دیں سبحان اللہ اگر آپ سمجھتے ہیں صدر صاحب یہ شعر دیکھیں عظمت نبی کی دیکھ کر حیران ہو گئے عظمت نبی کی دیکھ کر حیران ہو گئے عظمت نبی کی دیکھ کر حیران ہو گئے اور یہاں
حضرت مخدوم فقی علی ماہمی کون کون گیا ہے جی جی سب گئے ہیں نا تو ہاتھ اٹھانے میں کوئی شرم ہے محبت سے اٹھائیں کہیں سبحان اللہ یہ شعر دیکھیں در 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 بھٹک رہے تھے جو کاسا لیا ہوئے واہ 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 سن لیں جرا سن لیں در در مخدوم کی پناہ میں سلطان ہارے مخدوم کی پناہ میں سلطان ہارے سبحان اللہ مخدوم کی پناہ میں سلطان اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم